बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? सीरत नबी का सिलसिला हमने शुरू किया है और आज इंशाल्लाह तीसरी वीडियो, तीसरा हिस्सा जो है आप लोग सुनेंगे। आप लोगों ने सुना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस्सा हमने शुरू किया था और बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उसके साथ जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परवरिश पाई 2.5 साल की उम्र तक। शक सदर का वाक़या आप लोगों ने सुना और उसकी तफसील भी हमने बयान की। अच्छा, 2.5 साल की उम्र के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी वालिदा माजिदा के पास आए और जब आपकी उम्र तकरीबन 6 बरस हुई तो आपकी वालिदा बीबी आमना का इंतकाल हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद और वालिदा दोनों वो इस दुनिया में नहीं रहे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम व यसीर यानी थे और उस वक्त आप बीबी आमना के बाद आपकी परवरिश आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने जो है उसके ज़िम्मे में आई। जब आपके वालिदा का इंतकाल हुआ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अब्दुल मुत्तलिब की कफ़ालत पे लाया गया तो उस वक्त हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबे में बैठे हुए थे और उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये अल्फाज कहे कि मेरे इस बेटे की, इस नवासे की शान बड़ी निराली है। 2 साल की कफ़ालत के बाद जब आपकी उम्र, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 बरस हुई तो आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब भी वफ़ात पा गए। लेकिन उसने एक वसीयत की अपने बेटे अबू तालिब को कि आपने इस बच्चे की परवरिश में कोई कोताही नहीं करनी। तो आपकी परवरिश का ज़िम्मा आपके जो चचा थे अबू तालिब जो एक ताजिर थे उसके ज़िम्मे में आए। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बेटे से ज़्यादा उसको प्यार दिया गया, अबू तालिब ने उसको बहुत ही अच्छी तरह कफ़ालत की और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 12 साल हुई तो पहली दफ़ा वो अपने चचा के साथ सफ़र पर गए। शाम की तरफ तिजारत का काफ़िला जा रहा था तो अपने चचा के साथ रवाना हुए। अच्छा, जब बसरा के मकाम पर पहुँचे तो वहाँ पर एक यहूदी आलिम था बहरे राहिब। उसने जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसमें वो तमाम निशानियाँ नज़र आई जो एक पैगम्बर में होती है। उस यहूदी आलम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब देखा तो उसके चचा अबू तालिब को कहा कि इसको शाम न ले जाए क्योंकि वहाँ पर यहूदी है और आपका ये भतीजा जो है ये एक पैगम्बर है, एक नबी की निशानियाँ इसमें हैं। अगर आप उसको वहाँ पर ले जाओगे तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा। तो चुनांचे वो बसरा के मकाम से वापस हुए और मक्का मुकरमा वापस आए। अच्छा, इसी दौरान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो बकरियाँ भी चराते थे और तिजारत भी करते थे। अच्छा, उस वक्त जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र रिवायात में आते हैं कि तकरीबन 14-15 साल थी तो उस वक्त एक जंग हुई थी जिसको हर्ब फज्जार कहते हैं। ये वो जंग हुई थी जो 2 कबीले के दरमियान हुई थी, कुरैश और बनी कैस के दरमियान। ये उस महीनों में हुई थी जिसमें जंग हराम होता है, इसलिए इसको हर्ब फज्जार कहते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें हिस्सा नहीं लिया था। लेकिन फिर हल्फ फजल से निकला है एक फजल बिन फजाला, फजल बिन वदा और फजील बिन हारिस। इन लोगों ने एक मुआहिदा तैयार किया और इसको हल्फुल फजूल कहते हैं। इस मुआहिदे में ये था कि जंगबंदी थी और एक तहरीक हुई कि इस हल्फ को हम इसकी खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे और कुरैश ने उसमें भरपूर ताउन किया और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको पसंद फरमाया और इस्लाम के दौर में हुआ ये आपका फरमान था कि अगर इसी तरह हल्फ हुए तो इसमें मैं भरपूर हिस्सा लूँगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ज़माने में ताजिर जो अपने इलाकों में या जो करीब करीब के इलाके थे
اس میں تجارت کیا کرتے تھے اور تجارت کے ساتھ ساتھ وہ بکریاں بھی چراتے تھے. تو اس زمانے سے اس نے لوگوں سے یہ القاب پائے صادق و امین کا. اس زمانے کے مشہور تاجر قیس بن صائب فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے ساتھ تجارت میں شرکت کی اور اس میں میں نے بہترین جو ہے منافع کمایا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ میرے ساتھ کوئی جھگڑا کیا اور نہ کوئی تضاد اس کے ساتھ میرے آیا تھا. اچھا ابھی آتے ہیں شام کا دوسرا سفر. عرب کے شہر میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک نامور خاتون تھی, ایک تجارت تھی جس کا ایک اچھا نام تھا. ان کی شرافت اور پاکدان کی وجہ سے لوگ ان کو طاہرہ, خدیجہ طاہرہ بھی کہتے تھے. اچھا وہ اپنا تجارتی قافلہ شام لے جا رہا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا نگران بنایا. اس تجارت میں بی بی خدیجہ کو اتنا منافع ہوا کہ اس سے پہلے اس کو اتنا منافع نہیں ہوا تھا. اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام میسرہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت متاثر ہوئے. اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, معجزانہ صورتیں دیکھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر جاتے تھے بادل اس کے اوپر سایہ بناتے تھے اور اس کے مال اور تجارت میں بہت زیادہ برکت ہوئی. اسی وجہ سے جب وہ واپس آ رہے تھے تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جب وہ واپس آ رہے تھے تو میں نے خود وہ بادل اس کے سر پر دیکھے جو اس پر سایہ بنا رہے تھے. تو اس وجہ سے وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متاثر ہوئی اور ایک مہینہ آدھ بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شادی کی پیشکش کی اور شادی کی پیشکش کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے شادی کر لی. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر تقریباً 35 سال ہوئی تو اس وقت قریش مکہ اور جو قبائلی علاقے کے جو سردار تھے اس نے فیصلہ کیا کہ ہم خانہ کعبہ کی تعمیر, کیونکہ ایک مقدس جگہ ہے تو اس کی ہم تعمیر نو کرتے ہیں, دوبارہ تعمیر کرتے تھے. اس زمانے میں وہ خانہ کعبہ جو تھا اس کی دیواریں بھی چھوٹی تھی, چھت بھی اس کا نہیں تھا. تو یہ فیصلہ ہوا کہ خانہ کعبہ کی ہم تعمیر کریں گے اور اس میں حلال پیسہ جو چوری کا نہ ہو, جو زنا کا نہ ہو, جو سود کا نہ ہو, ایسے پیسے کی اس کی تعمیر کریں گے. اچھا تعمیر تو شروع ہوئی لیکن پھر حجر اسود کا مسئلہ تھا. قبائل جو تھے اس بات پر متفق نہیں تھے. ایک سردار کہتا کہ میں یہ حجر اسود لگاؤں گا, دوسرا کہتا کہ میں بڑا سردار ہوں میں لگاؤں گا. چنانچہ اس وقت ایک عمر رسیدہ, ایک بہت زیادہ عمر والے بندے ابو امیہ بن مغیرہ, اس نے یہ فیصلہ کیا کہ جو صبح خانہ کعبہ میں تشریف لائے گا تو وہی اس کا فیصلہ کرے گا. تو جب صبح انتظار ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے سے آ رہے تھے تو سب لوگوں کے منہ سے نکلا کہ یہ تو صادق و امین ہے اور اسی کے فیصلے کو ہم مانیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اتنا بہترین فیصلہ کیا کہ سب اس سے خوش ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی اور تمام سرداروں کو کہا کہ یہ اپنے ہاتھ مبارک سے حجر اسود اس چادر میں رکھا اور تمام سرداروں کو کہا کہ تمام سردار چادر کے کونے اٹھا لے, پکڑ لے. تو تمام سرداروں نے چادر کے کونے پکڑے اور متفقہ طور پر وہ اپنی جگہ انہیں حجر اسود کو لائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے چادر سے وہ حجر اسود اٹھایا اور اپنی جگہ پر نصب کیا. تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر تقریباً 35 برس تھی اور یہ واقعہ پیش آیا. اس کے بعد کیا ہوگا انشاءاللہ آپ لوگ اس کو اگلے حصے میں انشاءاللہ اس کو سنیں گے اور کوشش کر لیں کہ جو اردو والے لوگ ہیں اس کے ساتھ یہ شیئر کر لیں. یہ متوسطہ طلبہ کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ القاری دوست محمد کے چینل کو یہ سن لیں. پشتو زبان میں بھی ہے اور اردو زبان میں بھی ہے. صحیح ہے. باقی آپ لوگ کوشش کر لیں کہ اگر کوئی اس طرح بات ہو تو آپ لوگ کمنٹس میں کر سکتے ہو اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے
کہ یہ سیرت النبی کا سلسلہ جو ہے وہ برقرار رکھے اور اختتام پر تک پہنچائے. ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو ضرور چینل کو ضرور سبسکرائب کر لے اور اس کو آگے ضرور شیئر کر لے. والسلام.